बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। जब अंबिया का सिलसिला ख़त्म हो जाए, और वो ख़त्म हो गया ख़त्म नबूवत के सदक़े, तो फिर सिद्दीकियत, विलायत, सालिहियत और क़ुयूमियत, इसके सिलसिले शुरू होते हैं। फिर सिद्दीक होते हैं, फिर क़य्यूम होते हैं, और सिद्दीक के बाद भी सिद्दीक अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, ये रूहानियत के मनसब हैं, मनासिब हैं। सालिहियत का सिलसिला, फिर एक दौर था कि बुज़ुर्गों की सोहबतें होती थी, औलिया सुलहा होते थे, उनके साथ लोग बैठते थे, या फिर ऐसा होता था कि काफले के काफले चलते थे और उनके साथ चलते थे, सीखते भी थे, तरबियत भी होती थी, और इसके लिए बाकायदा सफर होता था। हालात ने करवट ली, दुनिया के लिए सफर रिवाज में आया, अल्लाह के लिए सफर रिवाज में खत्म हो गया कि अल्लाह सीखने के लिए और अल्लाह का नाम सीखने के लिए ये भी कोई सफर होता है, और इसके लिए भी घरों को छोड़ा जाता है। ये रिवाज पे ख़त्म हो गया। फिर बड़े बड़े औलिया पर्दा कर गए, जिनके आज हम नाम लेवा हैं। बड़ी बड़ी हस्तियां इस दुनिया से रुखसत हो गई। अब एक सवाल पैदा होता है, एक, और सवाल ये पैदा होता है कि अब क्या किया जाए। विलायत का दरवाजा बंद नहीं हुआ, नबूवत का दरवाजा बंद हो गया। अब कहां से वली ढूंढा जाए, साहिब कमाल कहां से ढूंढा जाए, वक्त के जुनैद को कहां से ढूंढा जाए, किसी दरवेश को कहां से ढूंढा जाए। फरमाया कुछ लोग अगर अल्लाह की तलाश में चल पड़े, एक मजमुआ, लफ्ज मजमुआ है, वो 11 अफराद हैं या 40 अफराद हैं, वो 11 अफराद हैं या 40 अफराद हैं, उनका मतलूब अल्लाह हो, और वो अल्लाह की तलाश में अगर इकट्ठे हो जाएं, वो मजमुआ एक वली का नायब होता है। जैसे एक बहुत बड़ा अल्लाह का वली है, और वो बहुत बड़ा अल्लाह का वली, उसका मकसूद सिर्फ अल्लाह अल्लाह लेना और अल्लाह सिखाना है। अगर एक मजमुए को ये फिक्र लग जाए, जैसे आप तस्बीह खाने का मजमुआ बैठा है, या इस वक्त हमारे साथ पूरी दुनिया का एक मजमुआ बैठा है जो तस्बीह खाने की इस आवाज़ को सुन रहा है, ये मजमुआ अगर एक मकसद के लिए जमा हो जाए कि ला मतलूबी इल्लल्लाह, हमारा कोई मतलूब नहीं, हमें तो अल्लाह ही चाहिए, ला मरगूबी इल्लल्लाह, हमारी सारी पसंद अल्लाह के लिए है, ला मकसूदी इल्लल्लाह, हमारा मकसद अल्लाह है। जब ये एक मजमुआ इस फिक्र को अपने ऊपर ओढ़ ले और ये फिक्र उसके ऊपर गालिब आ जाए, तो ये बात हकीकत है कि ये फिर एक वली का नायब होते हैं। ऐसे है जैसे वक्त का जुनैद, वक्त का गौस, कोई दरवेश इनकी तरबियत कर रहा, और कोई दरवेश इनको बता रहा पल पल, लम्हा लम्हा, साथ साथ, या कोई अल्लाह का वली इनको लेके चल रहा, और इन्होंने अपने आप को उस अल्लाह के वली के ताबे किया हुआ है। आप दूर परे से तस्बीह खाने तशरीफ लाए, लाहौर के कोने कोने से, मुल्क के कोने कोने से, बाहरले मुल्कों से तस्बीह खाने तशरीफ लाए, आपका मकसूद एक है, आपका मतलूब एक है, आपकी मंजिल एक है, आपका मकसद एक है। जब ये एक मकसद दिल में कामिल हो जाता है, फिर अल्लाह जल्ल शानहू अर्शों से इस बंदे के लिए फैसले करते हैं। और बाज़ औक़ात अगर उस महफिल में कोई बंदा ऐसा होता है,
اس محفل میں کوئی بندہ ایسا ہوتا ہے جس کا یہ مطلوب مقصود نہیں ہوتا، وہ صرف پھرنے پھرانے کے لیے یا ایسے آیا ہے، اللہ ان فکر مند افراد کی وجہ سے اور اس مجموعے کی وجہ سے اس کو بھی محروم نہیں کرتے، اور وہ بھی دل کی دنیا آباد، من کی دنیا شاد اور جذبوں کی دنیا بامراد کر کے جاتا ہے۔ آپ وہ مجموعہ ہیں۔ آج کے دور میں دنیا کے لیے، مال کے لیے، ہنر کے لیے گھر چھوڑنا آسان ہے، آپ نے اللہ کے لیے گھر چھوڑا ہے، اور آپ کا مقصود اللہ ہے، آپ کا مطلوب اللہ ہے، آپ کا موجود اللہ ہے، آپ کی تلاش اللہ ہے، آپ کی جستجو اللہ ہے، اور اللہ عرشوں سے ان جذبوں کو دیکھ رہا ہے کہ میرے بندوں کا جذبہ کیا ہے۔ اللہ دیکھ رہا ہے کہ میرے بندوں کا جذبہ کیا ہے، یہ دور پرے سے لینے کے آئے ہیں، پر اللہ اس جذبوں کا قدردان ہے، میرا اللہ ان جذبوں کا قدردان ہے۔ اللہ پاک جو میرا رب اپنی بے قدری، بے اکرامی کا شکوہ کرے، وما قدر اللہ حق کا قدر ہی، میرے بندو جتنی تم نے میری قدر کرنی تھی اتنی نہیں کر پائے، وما قدر اللہ حق کا قدر ہی، تم نے میری قدر کا حق ادا نہیں کیا۔ وہ رب کتنا آنے والے بندوں سے محبت کرے گا اور ان کا اکرام کرے گا، اس کو سوچیں۔ آپ اللہ کی نظر میں کتنے قابل احترام، محبت۔ اللہ کے ہاں بندہ ایک قدم چلتا ہے، ایک بالش چلتا ہے، اللہ چل کے آتا ہے، بندہ چل کے آتا ہے، اللہ دوڑ کے آتا ہے، اور اللہ استقبال کرتا ہے اپنی طرف آنے والا کا، اپنی طرف لوٹنے والے کا، میرا رب استقبال کرتا ہے۔ آپ وہ ہیں جو اللہ کے استقبال میں ہیں، آپ وہ ہیں جو اللہ کے استقبال میں ہیں، آپ کا پل پل قیمتی، آپ کا لمحہ لمحہ قیمتی۔ آج ایک راز بتاؤں آپ کو، یہ جتنی بھی بڑی بڑی ہستیاں، مزار دربار اور ان کے مجاور اور ان کے گدی نشین، جن پہ آج تک مہنگائی کا کوئی اثر نہیں ہوا اور نہ ہوگا، مہنگائی کا، میری طرف دیکھ رہے ہیں، مہنگائی کا کوئی اثر نہیں ہوا اور نہ ہوگا، ان کے بڑوں نے یہی کسی درویش کے ہاں زندگی کے چند مہینے، چند سال گزارے تھے، اور جس میں کچھ کمیاں بھی آئی تھیں، کوتاہیاں بھی آئی تھیں، ناگواریاں بھی آئی تھیں، کچھ حالات بھی آئے تھے، انہوں نے سارے حالات کو چلتے چلتے زندگی کے سفر کو نہیں چھوڑا۔ اللہ کا نظام دیکھیں کہ اللہ جل شانہ نے ان کی نسلوں کو اس طرح پالا ہے، اور پال کے میرا رب دکھا رہا ہے، اللہ اس طرح پال رہا ہے، اور اس طرح پال کے میرا اللہ دکھا رہا ہے کہ میرے بندو میں نسلوں کو ایسے پالتا ہوں، ایسے پالتا ہوں۔ ان کے بڑوں نے کسی درویش کے ہاں، کسی فقیر کے ہاں اسی طرح وقت گزارا تھا، جس میں کچھ ناگواریاں بھی آئی ہوں گی، جس میں مجاہدے، اور اس وقت کے مجاہدے، اس وقت کا فقر۔ یوں کہا کہ جب میں اپنے مرشد کے ہاں رائے پور گیا، مجھے پتا چلا کہ وہاں تو کئی کے دن کھانا نہیں ہوتا، پھر میں نے ارد گرد کے پتے اور درختوں کے پتے چکھ لیے کہ میں نے پتے کھانے ہیں۔ کسی نے ڈھیر کے اوپر پرانا کمبل پھینک دیا، میں نے دھویا تو وہ 3 دن خشک ہوتا رہا، بس رات کو آدھا لپیٹ لیتا تھا، آدھا اوپر آدھا نیچے، اور وہ پورا نہیں ہوتا تھا، اور سارا دن کبھی کھانا ملتا تھا نہیں ملتا تھا، اگر ملتا تھا تو صرف مکئی کی روٹی ہوتی تھی، اور کہا مکئی کی روٹی کھا کھا کے پیٹ میں بڑے بڑے کیڑے ہو گئے اور بیمار ہو گیا اور جسم تکلیفوں میں مبتلا ہو گیا، اور لیکن مرشد کا در نہیں چھوڑا، اور وہاں کے دن رات میں نے گزارے، اور وہاں کے لمحے گزارے، اور وہاں کی ساعتیں گزاری،
پھر اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ ان ہستیوں کے وجود سے بڑی بڑی ہستیاں وجود میں آئیں، ایک نہیں، 100 نہیں، ہزاروں لاکھوں، اس قربانی کی بنیاد پہ، اس قربانی کی بنیاد پہ۔ ہمارے ہاں تو قربانی ہے ہی نہیں، ہمارے ہاں تو ایک کھانا ابھی ہضم نہیں ہوتا دوسرے کی تیاری ہوتی ہے، ہمارے ہاں تو آرام ہے، وہاں تو پانی بھر کے لانا پڑتا۔ آج سے کوئی 22-25 سال غالباً پہلے کی بات ہے، میں ایک جگہ گیا، وہاں دور سے لکڑیاں چن کے لانی پڑتی تھی۔ آپ اپنی حاجت کے لیے گئے ہیں تو دور سے جائیں اور لکڑیاں بھی چنتے آئیں۔ آپ حاجت کے لیے گئے ہیں تو کندھے پہ ایک گھڑا بھی رکھ دیں اور گھڑا بھی پانی کا بھر کے لے آئیں۔ پھر سخت سردی تھی، ایک پرانا سا ٹین پیپا تھا، وہ رکھا ہوا تھا، اس کے نیچے آگ جلائی، تھوڑا سا پانی وہاں سے لیں، کچھ پانی جو سخت برف بنا ہوا ہے اس میں ڈالیں، کچھ تھوڑا سا پانی ہلکا گرم ہو جائے، اور وہ بھی گرم نہیں ہوتا تھا اور وہ ٹین بھی پانی کا ختم ہو جاتا تھا، اور ایک جھونپڑا تھا پرانا سا بنا ہوا، اور اس کے اندر پرانی چٹائیاں جو گھس چکی تھیں، ان چٹائیوں پہ روٹیاں ڈال دی جاتی تھیں، وہ روٹیاں کھائی جاتی تھیں۔ سوچیں ان قربانیوں اور ان مجاہدوں کے بعد اللہ کا تعلق دل میں کتنا نصیب ہوگا، اور ایک طرف دریا اور پانی اور نظام اور اعلیٰ کھانے ہوں۔ اب یہ کھا کے بندے بہت کم ہوتے ہیں جو اللہ کا نام سیکھ کے جاتے ہیں، یہ لکھ لیں میری بات کو، بہت کم ہوتے ہیں۔ جتنی راحتیں بڑھتی جائیں گی اتنے شکوے بڑھتے جائیں گے، یہ میرے لفظ یاد رکھیے گا، جتنی راحتیں بڑھتی جائیں گی اتنے شکوے بڑھتے جائیں گے۔ یہ ہمیں دیا ہے، یہ رہنے کے لیے دیا ہے، یہ آپ کے پاس اگر انتظام نہیں تھا تو ہمیں بلایا کیوں تھا؟ خاص طور پہ یہ شکوے خواتین کرتی ہیں، یہ الفاظ خواتین کے منہ سے سننے میں آتا ہے۔ جتنی راحتیں بڑھتی جائیں گی اتنے شکوے بڑھتے جائیں گے۔ جو قربانیوں اور مجاہدوں سے اور ٹھوکروں سے ملتا ہے وہ استقبال سے نہیں ملتا۔ پھر سنیں یہ بات، جو قربانیوں، مجاہدوں اور ٹھوکروں سے ملتا ہے وہ استقبال سے نہیں ملتا، استقبال سے نہیں ملتا۔ وہ انسان خوش قسمت ہے جس کو استقبال بھی ملے اور پھر اس کو زندگی میں کامیابیاں اور اللہ کی ذات عالی کا تعلق، کملی والے کا عشق، اور اپنے دن رات کو قیمتی بنانے کا فکر، اپنے لمحے لمحے کو قیمتی بنانے کا مزاج اس کی طبیعتوں میں آ جائے، اور پھر کہے نہیں یہ تربیت میری زندگی کا حصہ ہے۔ یہ مزاج اگر آ گیا ہے دل میں، دنیا کا خوش قسمت انسان ہے۔ آپ اللہ کا وہ مجمع ہے جو چنا ہوا مجمع ہے، کہاں کہاں سے آپ تسبیح خانے تشریف لائے، کہاں کہاں سے تسبیح خانے کا ارادہ کر کے آئے ہیں۔ آج کے دور میں یہ رواج ختم ہو گیا، کہاں چلا تسبیح خانے؟ کس لیے؟ روزہ رکھنے کے لیے۔ کہا کہ یہاں روزہ نہیں رکھ سکتے، تسبیح خانے کا رب کوئی اور ہے، یہاں اور ہے، وہاں کا قرآن اور ہے، یہاں اور ہے، وہاں کے روزے اور ہیں، یہاں اور ہیں۔ دنیا جہان کے سارے شکوے، ساری باتیں سنی، لیکن تسبیح اور تسبیح خانے کا در نہ چھوڑا۔ اللہ کے ہاں یہ مقصود، یہ مطلوب، اللہ کے ہاں یہ چیز اللہ کے ہاں بہت محبوب ہے، لیکن یہاں آ کے اگر اپنے وقت کو قیمتی نہ بنایا، اپنے لمحوں کو قیمتی نہ بنایا اور اپنے اوقات کو قیمتی نہ بنایا تو اس سے بڑا نقصان ہے۔ شیطان کبھی نہیں چاہے گا کہ میں اپنے اوقات کو قیمتی بناؤں، کبھی نہیں چاہے گا۔ وہ کہتا ہے تو نے گھر چھوڑا ہے، سب کچھ چھوڑا ہے، اچھی بات ہے، لیکن میں تجھے نہیں چھوڑوں گا، تیری اوقات کو ضائع کرنے کی پوری کوشش کروں گا۔ تو اللہ پاک جل شانہ نے مجھے آپ کو موقع دیا ہے، اللہ نے مجھے آپ کو موقع دیا ہے،
اور میرے آپ کے لمحے کیسے قیمتی بن جائیں۔ یہ اللہ نے آپ کو چنا ہے، آپ میں سے ہر فرد چنا ہوا ہے۔ کوئی کون سا مصروف، کسی کو کیا غم، کسی کو کیا فکر، کسی کو کیا دکھ، کوئی کس مشکل میں، کوئی کس پریشانی میں، ساری زندگی کی مصروفیتیں چھوڑ کے کہنے لگا میرا مطلوب اللہ ہے، میں تسبیح خانے جاؤں گا اور وہاں کے اعمال کروں گا اور وہاں کے دن رات کی قدردانی کروں گا، اور اس قدردانی پہ اللہ مجھے دنیا آخرت کی برکتیں عطا فرمائے گا، اللہ میری نسلوں کے لیے خیریں عطا فرمائے گا، اللہ میرے حق میں برکت اور عافیت کے فیصلے کرے گا، برکت اور عافیت کے فیصلے کرے گا۔ آپ یہ مقصد لے کے آئے ہیں، آپ کی منزل یہ ہے، آپ کی منزل یہ ہے۔ پہلے جو قافلے ہوتے تھے وہ رات کو سفر کرتے کرتے ایک جگہ ٹھہرتے تھے، اور پھر فجر کی نماز سے پہلے ایک گھنٹی بجتی تھی، اس کو بانگ درا کہتے تھے۔ بانگ کہتے ہیں آواز کو، بانگ درا، کہ زور سی گھنٹی بجتی تھی کہ اٹھو قافلے والوں، اور پھر قافلے والے اٹھتے تھے، اپنی سواریوں کو، اپنے سامان کو باندھتے تھے، اور یوں قافلے پھر چلتے تھے، اور چلتے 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 عین دوپہر میں جب دھوپ اور گرمی شدت کی بڑھ جاتی تھی، پھر وہ قافلے کسی جگہ چھاؤں تلاش کرتے تھے، اور اگر پانی ملتا تو پانی تلاش کرتے تھے، پھر وہاں کچھ دیر سستاتے تھے، پھر سفر کرتے تھے، اور سفر کرتے کرتے پھر رات کا کہیں قیام کرتے تھے۔ یہ اللہ کو سیکھنے کا سفر ہوتا تھا۔ علامہ سرخسی رحمت اللہ علیہ سے سیکھنے کا سفر ایسا ہے، بادشاہ نے کہا کہ میرے حق میں آپ فیصلہ دیں، میں غلط کہوں تو آپ نے غلط کہنا ہے، میں جو کہوں آپ نے کہنا ہے۔ کہا نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ خشک کنواں تھا بہت گہرا، انہوں نے شیخ کو اس کنویں میں قید کر دیا۔ شاگرد آتے تھے، کنویں کی منڈیر پہ بیٹھتے تھے، وہ نیچے سے بولتے تھے، وہ سنتے تھے، لکھتے تھے، سیکھتے تھے، کرتے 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 یہ عالم ہو گیا کہ 30 جلدوں کی پوری کتاب بن گئی۔ بابا جی کو اٹھا دو، پتہ نہیں کہاں سے آئے ہیں، پتہ نہیں کہاں سے آئے ہیں، کتنے قیمتی آدمی ہیں، اور نیند میں کھو گئے، ابھی بھی ویسے بیٹھے ہیں جیسے نیند کی حالت ہوتی ہے۔ آپ حضرات کو اٹھاتا ہوں، معاف کیجئے گا، میرے دل میں آپ کی خیر خواہی اور محبت کا جذبہ ہے۔ جتنی سخت بارش ہو، برتن الٹا ہوگا، ایک قطرہ بھی نہیں ہوگا۔ جو فرمایا محفل کے دوران سو جاتا ہے، اس کی حالت ایسے ہے جیسے کہ برتن پڑا ہے، بارش ہو رہی ہے لیکن برتن سیدھا نہیں ہے، سیدھا ہوگا تو اس میں کچھ قطرے بارش کے پڑ جائیں گے۔ آپ کی خیر خواہی مطلوب ہے، آپ کا احترام مطلوب ہے، آپ کی محبت مطلوب ہے۔ آئے ہیں آپ کی محبت کہ آپ تشریف لائے ہیں، کیوں کہ ورنہ نقصان ہو جائے گا۔ آپ چنے ہوئے ہیں، آپ کا انتخاب ہے، قربانیاں کر کر کے لوگوں نے کتنا کچھ پایا، اور یہاں کوئی قربانی نہیں، تھوڑی سی قربانی۔ وہ کیا قربانی ہے کہ اپنے مزاج کو جی چاہتا ہے سوتا رہے، سوتا رہے، اپنے مزاج کو پہلے سے، اجتماعی عمل ہے، پہلے سے اپنے آپ کو تیار رکھنا، اس میں جم کے بیٹھنا، اس میں جڑ کے بیٹھنا، پھر اس میں کیا کرنا، اس میں ایک چیز اور ہے، طالب علم بن کے بیٹھنا، محتاج بن کے بیٹھنا، سائل بن کے بیٹھنا، منگتا بن کے بیٹھنا، فقیر بن کے بیٹھنا، پہلے سے زیادہ تیاری کر کے بیٹھنا۔ اللہ پاک جل شانہ اس بندے کو کامیابی عطا فرماتے ہیں۔ کہنے لگا تو وہ اسی کا بیٹا ہے نا جس کا باپ جوتیاں سیتا تھا؟ ہاں اسی کا ہوں۔ کہا تو کیا بن سکے گا؟ کچھ بھی نہیں کر سکے گا، جا باپ کی طرح جا کے جوتیاں سی۔ اس نے کہا بابا جی کہتے ہیں میرے پاس روز آیا کر،
आया कर तलब से, बैठा कर इल्म सीख जाएगा, अल्लाह का नाम सीख जाएगा। उसने कहा तुझ जैसे नहीं सीखते, उसने ताना दिया। और फिर लोगों ने देखा कि एक दफा सख्त बारिश हो रही थी, एक दफा सख्त बारिश हो रही थी, सख्त बारिश हो रही थी। और वो शख्स हमेशा अपने उस्ताद और शेख की अगली सफ में बैठता था, दूर से आता था लेकिन पहले से आता था और अगली सफ में बैठता था, अगली सफ में। सख्त बारिश में उन्होंने कहा अब कैसे आएगा। मटका लिया और मटके के अंदर किताब डाली, मटका लिया, मटके के अंदर किताब डाली और मटके को सर पे उल्टा रखा कि मैं भीगूं किताब ना भीगे, मैं भीगूं किताब ना भीगे। और मटके समेत चला आ रहा। किसी ने दूर से देखा कोई बंदा है पानी में भीगा हुआ, सख्त सर्दी है, बारिश है, तूफान है और भीगा हुआ है, कीचड़ है, और ये कौन है? तो देखा ये वही शख्स है। जब आयतों पर किताब को निकाला, खुद तो भीगा हुआ था पर किताब बिल्कुल खुश्क थी और उस्ताद की अगली सफ में थर थर कांप रहा था और बैठा हुआ था और उस्ताद सबक पढ़ा रहा था। और सबक पढ़ाते पढ़ाते उस्ताद ने फरमाया कि तू कौन है? उन्होंने कहा फला हूं। अच्छा अच्छा ठीक है। कहा ये पानी में? कहा बारिश थी। तो कहा किताब तो खुश्क है। किताब कैसे खुश्क है? मैं कि हजरत मैंने इसको मटके के अंदर रखा था और लाया था। अच्छा अच्छा अच्छा। फरमाया मटका कहाँ है? उसने कहा मटका वो है। कहा ले आ। मटके को सामने रख के ना ऐसे 3 चुल्लू भर के ऐसे इशारों में उसमें डाला। फरमाया ये पहला इल्म है, दूसरा वकार है, तीसरी दौलत है, जा मटका भर के ले जा। पहला इल्म है, दूसरा वकार है, तीसरी दौलत है। जिसको मिला है कुर्बानियों से मिला है, जिसको मिला है मुजाहिदों से मिला है, जिसको मिला है अपने मिजाज और चाहतों को तोड़ने पे मिला है, जिसको मिला है अपने मिजाज और चाहतों के तोड़ने पे मिला है, नागवारियों को बर्दाश्त करने पे मिला है। और फिर वही शख्स था, उसका मटका भरा, सारी दुनिया ने देखा कि वो बगदाद के काजी अल कुज़ा इमाम यूसुफ बने और हारून रशीद उनके सामने घुटने टेक के बैठा, मामून रशीद उनके हाथ धुला रहा और वजीर उनके पांव धुला रहे हैं। ये वही था। कोई कहता था धोबी का बेटा है, कोई कहता था मोची का बेटा है, कोई कहता था गरीब का बेटा है। लोग ताने देते थे और उसने जिंदगी के लम्हों को कुर्बानियों के साथ, मुजाहिदों के साथ अल्लाह का नाम सीखा और इल्म सीखा। आज दुनिया उसको इमाम यूसुफ कहती है। मेरी दरखास्त है, यहां ना कुर्बानी ना मुजाहिदा, कोई ना गवारी, कोई थोड़ी सी, कोई छोटी सी, वो भी यही है कि मैं अपने सामान को समेट दूं, बिस्तर को समेट दूं, जूती अपनी, बिस्तर अपना, टेक अपनी। ये यहां छोटी छोटी कुर्बानियों पे अल्लाह पाक क्या अता फरमाएगा? फैसला करवाना है रमजान की घड़ियों में। क्या करवाना? फैसला करवाना है रमजान की घड़ियों में, अल्लाह से मनवाना है और सुबह फैसला करना है कि मेरी ऊंग नहीं होगी। रोज फैसला करना है किस हालत में बैठूं कि मैं नहीं सो सकूंगा। वो हालत भी होती है, कुछ बैठने की हालतें ऐसी होती हैं जिसमें मुझे ऊंग ना आए। क्यों? एक राज की बात बताता हूं। सुबह बख्त के तकसीम होने का वक्त होता है। नसीब, बख्त, मुकद्दर, दौलत, इज्जत, ये वो लम्हात हैं और याद रखिएगा इन लम्हात में शैतान अपनी पूरी ताकत, अपनी पूरी कोशिश करेगा किसी तरह ये गाफिल हो जाए, टेक तलाश करे, टांगे फैला दे, सो जाए,
ऊँगे अगर इसको कोई उठाए या उससे लड़ पड़े या कहे हाँ हाँ मैं सुन रहा हूं, जबकि वो नहीं सुन रहा। वक्त के तकसीम का वक्त है। पूरे रमजान के इन लम्हों का ख्याल करना, ख्याल करना, ख्याल करना। इन लम्हात में वक्त के तकसीम का, नसीब, मुकद्दर, वक्त, ये वक्त है एक बड़ा खास, ये लम्हा है बहुत ज्यादा। अगर इस वक्त और नसीब और मुकद्दर के लम्हों को जाय कर बैठे, जिंदगी में बहुत घाटा, बहुत नुकसान होगा। वक्त जब बेदार था, बदबख्त आंखें सो गईं। वक्त जब बेदार था, बदबख्त आंखें सो गईं। ख्याल करना, ये फजर का वक्त, ये सहरी का वक्त, ये वक्त के तकसीम, ये मुकद्दर की तकसीम, ये नसीबों के तकसीम, ये रोजी की तकसीम, ये किस्मत की तकसीम, ये बड़ा कीमती वक्त है, बड़ा कीमती वक्त है। इस कीमती वक्त के अंदर बैठ के उसको याद करना, उसकी याद में खो जाना और उन लम्हात को कीमती बनाना बड़ा कीमती वक्त है। वक्त जब बेदार था, बदबख्त आंखें सो गईं। अपने आप को किस शक्ल में बिठाना है, किस हालत में बिठाना है, किस कैफियत में बिठाना है, किस अंदाज में बिठाना है कि मेरा ये लम्हा, मेरी ये सातें ये ऐसी हो कि जो मैं वक्त की तकसीम का वक्त हो और कहीं ऐसा ना हो कि मैं गाफिल हो जाऊं और मेरा नुकसान हो जाए। आप चुने हुए हैं, अल्लाह ने आपको चुना है। कोई आपकी वालदा की दुआ, कोई वालिद की दुआ, कोई खानदान के किसी फर्द की दुआ, आपकी कोई कदरदानी ऐसी थी, अल्लाह ने आपको अपने नाम के सीखने के लिए चुन लिया है, अपने नाम के सीखने के लिए चुन लिया है। मैं आप पे रश खाता हूं, इस मजमे पे रश खाता हूं कि आप कितने खुशकिस्मत हैं, आप कितने खुशकिस्मत हैं। कुछ तलाशे हक में ये कदम मेरे भी उठे हुए हैं, इसके लिए कुछ मैंने भी थोड़ी सी ठोकरें खाई हैं ठोकरें, उस ज्यादा ही खाई हैं ठोकरें, और मुझे इन ठोकरों का एहसास है। इसलिए हर पल आपकी राहत को सोचता हूं। वो कहते हैं जिसने ठोकरें खाई हो ना, उसका मिजाज है कि मैं ठोकरें खा के मैंने पाया है तो इनको भी ठोकरें खानी चाहिए। एक मिजाज ये है कि नहीं, मैंने ठोकरें खा के पाया है, इन्हें ठोकरें नहीं खानी चाहिए। दो रास्ते हैं, मैंने दूसरा रास्ता अख्तियार किया कि आप हजरात ठोकरें ना खाएं, लेकिन याद रखिएगा जितनी राहतें मिलती जाएंगी, जितनी सहूलतें मिलती जाएंगी, उतना नुकसान बढ़ता जाएगा। ये बता दूं आपको, उतनी एहतियात फिर अपने आप ने बढ़ानी होगी। जितनी राहतें, जितनी सहूलतें बढ़ती जाएंगी, उतना नुकसान का खतरा भी बढ़ता जाएगा, उतना नुकसान का खतरा भी बढ़ता जाएगा। यहां अपने लम्हात को कीमती, यहां अपने आप को संभाल के, यहां अपने पल पल को, ये बहुत अहम चीज है, बहुत अहम चीज है। अल्लाह से मांगे भी सही, मनवाएं भी सही, और कोशिश भरपूर करें। और ये जो सुबह का वक्त है, सुबह के वक्त में ख्याल करना बहुत मेरी दरख्वास्त है, बहुत दरख्वास्त है और मिन्नत है। ये लम्हात वक्त, नसीब, मुकद्दर, दौलत, रूहानियत, इज्जत, रिज्क, सेहत और किस्मत की तकसीम का वक्त होता है। सोचें, जिस वक्त जो चीज तकसीम हो रही हो उस वक्त तो हम सो जाएं, जब तकसीम का वक्त खत्म हो फिर चीखते पुकारते फिरें कि हमें चाहिए, उस वक्त तो फिर वो तकसीम हो चुकी। जिन्होंने लेना था वो ले लिया, जिन्होंने लेना था ले लिया। मैं एक तरीका बताऊं, अगर नींद आए ना, दीवार के साथ खड़े हो जाया करे, मेरा इजाजत है। नींद आए ना, नींद
اس وقت میں بے شمار دیکھ رہا ہوں مجمع، اور ہر صبح کو میں یہی درخواست کروں گا، کھڑے ہو جایا کریں، ادھر ٹیک کے بغیر کھڑا ہو جایا کریں، اپنے جسم کو جبر دیں۔ کیا دیں؟ جبر دیں۔ کتنی ہماری گورنمنٹ کے محکمے ہیں، ان میں جو سو رہا ہوتا ہے لیکچر کے درمیان اس کو کتنی سخت سزا ملتی ہے، آپ اٹھا کے دیکھیں۔ جتنے ہماری گورنمنٹ کے محکمے ہیں، کوئی ایک بندہ اگر اونگ رہا ہوتا ہے اتنی سخت سزا ملتی ہے، گمان سے بالا تر۔ امام مالک رحمت اللہ علیہ کی محفل ہوتی تھی، اگر کوئی اونگ رہا ہے، سو رہا ہے، بڑے بڑے حبشی غلام ہوتے تھے، ان کو اشارہ ہوتا تھا، بس وہ نہیں دیکھتے تھے کہ کوئی سردار ہے یا بادشاہ یا سلطان ہے، ایک نے بازوں سے پکڑا، ایک نے ٹانگوں سے پکڑا، وہ چیختا رہا، اس کے چیخنے سے کئی بھی آنکھیں کھل جاتی تھی، وہ چیختا رہا، چلاتا رہا، اس کو پکڑا اٹھا کے پر پھینک دیا۔ اب باہر بھی اس انداز سے پھینکا، کوئی ہڈی ٹوٹے ووٹے کیا بنانے۔ فرمایا آقا کی محفل ہو تو سوئے، سرکار کی محفل ہو تو سوئے، آقا کی محفل ہو اور تیرے اندر بے قدری ہو، الحمدللہ آپ قدردان ہیں، آپ قدردان ہیں، آپ کے دل میں ادب احترام ہے، اپنی عظمتوں کو، اپنی قدروں کو، اپنے ادب کو بڑھاتے چلے جائیں، بڑھاتے چلے جائیں۔ کیا خیال ہے؟ آج کی ہم نے 3 دعائیں نہیں پڑھی۔ بسم اللہ علی دینی و نفسی و ولدی و اہلی و مالی، بسم اللہ علی دینی و نفسی و ولدی و اہلی و مالی، بسم اللہ علی دینی و نفسی و ولدی و اہلی و مالی، سبحان اللہ العظیم و بحمدہ، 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 اللہم اجرنا من النار، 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 اللہم اجرنا من النار۔ ایک چیز مشق میں لے آئیں، ایک تو یہ دعاؤں، مسنون دعائیں اپنی زندگی کی مشق میں لے آئیں، اہتمام میں لے آئیں، عادت اور عبادت میں لے آئیں۔ دوسری چیز یہ ہے کہ سونے سے پہلے دائیں طرف 3 بار سورۃ اخلاص، بائیں طرف 3 بار سورۃ اخلاص، اور آسمان کی طرف سورۃ اخلاص۔ جو بندہ یہ کرے گا 70,000 فرشتہ اس کی حفاظت میں لگ جاتا ہے، اور اس کے حیرت انگیز فضائل اور بھی ہیں اور برکات اور بھی ہیں اس کے حیرت انگیز۔ یہ اپنے مزاجوں میں لے آئیں۔ اب بیٹھ کے عمل کریں گے، بندش توڑ لاہوتی عمل۔ لیکن اس سے پہلے ایک درخواست پھر کروں گا، کل سے خاص طور پہ صبح کے وقت اپنے آپ کو جگانے کی کیا تدبیر اختیار کریں گے؟ کیا کہا میں نے؟ اب یہ دیکھیں، میری یہ بات بھی ابھی تک کوئی بندے اتنے بے ہیں کہ نہیں سن رہے۔ خمار ہوتا ہے، اور خمار اس وقت ہوتا نہیں ہے، یہ لایا جاتا ہے۔ کیوں؟ یہ وقت وہ ہے جس میں جھولیاں بھرنی ہوتی ہیں۔ میں منت ہر صبح کرتا رہوں گا، درخواست ہر صبح کرتا رہوں گا، آپ کی خیر خواہی کے پیش نظر، آپ کی اکرام اور احترام کے پیش نظر۔ اب اللہ اس کے حبیب کے مہمان ہیں، آپ شاہی مہمان ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہیں ایسا نہ ہو وقت نصیب مقدر کی تقسیم کا وقت ہو، اور پھر وہی لفظ نہ ہو بخت جب بیدار تھا بدبخت آنکھیں سو گئیں، کہیں ایسا نہ ہو۔ تو اپنے آپ کو جگانے کی کیا تدبیر اختیار کریں گے؟ اس کو خود سوچئے گا، اس پہ خود فکر مندی کا جذبہ آپ کے پاس ہو، خود سوچئے گا۔ ٹھیک ہے، سوچیں گے کل سے، اور تدبیر کریں گے، اور کوشش کریں گے۔ اور یہ جو بندش توڑ لاہوتی عمل ہے،
इसके जो अल्फाज हैं ना, लिहाजा अली करम अल्लाह वजह फरमाते हैं, मैंने जिंदगी में अगर इसमें आजम पाए तो इन्हीं अल्फाज में पाया है। कौन से अल्फाज? मैं कि इसमें आजम है, ये मेरे सारे कामों की किफायत करता है, ये सारी चीज़ों की मेरी मदद करता है और मेरे सारे मसाइल हल करता है, ये इसमें आज़म है। और जब उंगलियों में उंगलियां देते हैं तो इस बात की दलील है कि या अल्लाह मेरी जिंदगी ऐसी जकड़ी हुई है, ऐसी बंधी हुई है, बंदिशों में जकड़ा हुआ हूं, बंदिशों में जकड़ा हुआ हूं, बंदिशों में जकड़ा हुआ हूं। वो रिश्तों की, रिस्क की, सेहत की, जिंदगी की कोई बंदिशें हैं, मैं ये लफ्ज पढ़ूंगा और जब अपनी उंगलियों से निकालूंगा एकदम मेरी बंदिशें टूट जाएंगी। इन ताकतवर अल्फाज की बरकत से, इस इसमें आजम की बरकत से। तो जितना यकीन से, ध्यान से, डूब के, तवज्जो से पढ़ेंगे, ये रोजाना अमल होगा। आज पहली सुबह है, ये रोजाना अमल होगा, ये रोजाना, तो इसकी ताकत बहुत ज्यादा होगी और इसकी ताकत बहुत ज्यादा है और बड़े तजर्बात हैं इसके। जादू, जिन्नात, असरात, बंदिशें, रोजी की बंदिश, रिस्क की बंदिश, सेहत की बंदिश, मुश्किलात, कोई गम, कोई नाकामी, कोई मुकद्दमात, इन सारी बंदिशों और जकड़न से बंदा एक पल में ऐसे निकल जाता है। और पढ़ें सर झुका के, अपनी उंगलियों में उंगलियां डाल पढ़ें, अल्लाहुम्मा काफा या आइन सौद, अल्लाहुम्मा हामीम आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफा या आइन सौद, अल्लाहुम्मा हामीम आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफा या आइन सौद, अल्लाहुम्मा हामीम आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफा या आइन सौद, अल्लाहुम्मा हामीम आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफा या आइन सौद, अल्लाहुम्मा हामीम आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफा या आइन सौद, अल्लाहुम्मा हामीम आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफा या आइन सौद, अल्लाहुम्मा हामीम आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफा या आइन सौद, अल्लाहुम्मा हामीम आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफा या आइन सौद, अल्लाहुम्मा हामीम आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफा या आइन सौद, अल्लाहुम्मा हामीम आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफा या आइन सौद, अल्लाहुम्मा हामीम आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफा या आइन सौद, अल्लाहुम्मा हामीम आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफा या आइन सौद, अल्लाहुम्मा हामीम आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफा या आइन सौद, अल्लाहुम्मा हामीम आइन सिन काफ, अल्लाहुम्मा काफा या आइन सौद, अल्लाहुम्मा हामीम आइन सिन। पूरे बदन पे जहां तक हाथ जाए पूरे बदन पे फेर दें। अल्लाह पाक हमारी हाजिरी को कबूल फरमाए। और जिक्र होगा या तवाब या करीम का, उसके बाद मुराकबा होगा और मुराकबे की मश्क इनफिरादी करते रहें, इनफिरादी मश्क करते रहें। पहले मुराकबे को अपनी आदत बनाएं, एक वक्त आएगा ये आदत इबादत बन जाएगी, ये आदत इबादत बन जाएगी। क्या बन जाएगी? इबादत बन जाएगी। तो हम लाइटें बंद करेंगे और फिर अल्लाह का जिक्र, अल्लाह के ध्यान से, और फिर मुराकबा और फिर दुआ और पूरे जज्बे के साथ। देखिए ये कितना ताकतवर लफ्ज है, या तवाब या करीम। एक आप अकेला पढ़ें, एक पूरा मजमा पढ़े, कोई कबूलियत वाला तो सबकी कबूल इंशाअल्लाह। या तवाबो या करीम, या तवाबो या करीम, या तवाबो या करीम, या करीम, या तवाबो या करीम, या तवाबो या करीम, या तवाबो, या तवाबो या तवाबो या करीम, या तवाबो या करीम,
تواب یا کریم، یا تواب یا کریم، تواب یا کریم، یا تواب، آمین آمین۔ نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين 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 برحمتك يا أرحم الراحمين.